أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج کے ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے واٹس ایپ پہ کس طرح پن لاگ لگا سکتے ہیں. اگر کوئی بھی آپ کا واٹس ایپ آن کرے گا تو آپ تو اس کو ان کوڈ لگانا پڑے گا. تو فرینڈ آئیے میں آپ کو ان کوڈ لگانا سکھا دیتا ہوں. تو فرینڈ اس کے لیے اپنے جانا واٹس ایپ پہ. واٹس ایپ پہ جانے کے بعد فرینڈ فرسٹ پہ آئے گا اکاؤنٹ، اس پہ اپنے کرنا کلک. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ نمبر ایک پہ آ رہا ہے پرائیویسی، سیکنڈ بنا ہے سیکیورٹی، نمبر تھری پہ آ رہا ہے ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن. تو فرینڈ اسی پہ اپنے کرنا کلک. کلک کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے اس کو انیبل کرو. اب یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنے مرضی سے جو بھی لگانا ہے کوڈ وہ لگاؤ. تو ہم یہاں پہ فرینڈ اس کو لگا دیتے ہیں 1 2 3 4 5 6. تو کہہ رہا ہے کنفرم کر دو پلیز. تو اس کے لیے ہم پھر کرتے ہیں 1 2 3 4 5 6 فرینڈ. اس کے بعد یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ اپنی ای میل آئی ڈی لگاؤ. تو ہم یہاں پہ اپنی ای میل آئی ڈی کوئی بھی اٹھا کے لگا دیتے ہیں فرینڈ. ہم یہ لگاتے ہیں اپنی آئی ڈی، اس کرتے ہیں نیکسٹ، سیو ای میل. تو کہہ رہا ہے پھر ای میل وہی لگا جو آپ نے لگائی تھی پہلے. تو فرینڈ پھر لگا دی، اس کے بعد کرنا سیو. سیو ہو گیا، ڈن کہہ رہے ہیں، ڈن. فرینڈ یہاں پہ اس کو لگ گیا ہے ان کوڈ. اب جب بھی ہم واٹس ایپ آن کریں گے تو فرینڈ ہاں ہم کو یہ پن کوڈ لگانا ہوگا جو ہم نے ابھی ایڈ کیا ہے 1 2 3 4 5 6 والا. تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.